बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज जब हम अपने माशरे पर, अपने इर्द गिर्द और शायद अपने ही घर के हालात पर नज़र डालते हैं तो हमें हर तरफ एक अजीब सी बेचैनी, एक घुटन और परेशानी नज़र आती है। लेकिन अगर हम थोड़ा सा रुक कर, थोड़ा सा खामोश होकर अपने दिल के अंदर झांक कर देखें तो हमें एहसास होता है कि ये बेचैनी सिर्फ बाहर नहीं है, ये हमारे अंदर भी है, ये हमारे दिलों में उतर चुकी है, ये हमारी सोचों में बस चुकी है। ऐसा क्यों है? क्यों आज का इंसान इतनी तरक्की के बावजूद, इतनी सहूलतों के बावजूद, इतनी तालीम के बावजूद सुकून से महरूम है? आज का इंसान चाहे वो कितना ही पढ़ा लिखा क्यों ना हो, कितनी ही मेहनत क्यों ना कर ले, कुछ खास किस्म की रुकावटें और बंदिशों के सामने बिल्कुल बेबस और लाचार खड़ा है। और सबसे बड़ी बात यह है कि वो खुद भी समझ नहीं पाता कि आखिर ये रुकावटें कहाँ से आ रही हैं। ज़रा गौर कीजिए, कोई नौजवान दर दर की ठोकरें खा रहा है, डिग्रियां हाथ में हैं, काबिलियत मौजूद है, मेहनत भी कर रहा है, मगर नौकरी नहीं मिल रही। वो हर दरवाज़ा खटखटाता है, हर जगह जाता है, हर उम्मीद से जुड़ता है, मगर हर बार वापस आता है तो उसके हाथ खाली होते हैं। और आहिस्ता आहिस्ता उसके दिल में ये सवाल जन्म लेने लगता है कि क्या वाकई मेरे नसीब में कुछ नहीं? और यही सवाल आहिस्ता आहिस्ता उसके यकीन को खा जाता है। किसी ने कारोबार शुरू किया था, बड़े अरमानों के साथ, बड़ी उम्मीदों के साथ। उसने अपनी नींदें कुर्बान की, अपनी खुशियां कुर्बान की, अपनी जवानी लगा दी, मगर वो कारोबार जो चल रहा था, जो आगे बढ़ रहा था, अचानक रुक गया, जैसे किसी ने अनसीन तरीके से उसके रास्ते बंद कर दिए हों। वो सोचता है, मैंने कहाँ कमी छोड़ दी? लेकिन जवाब उसे कहीं नहीं मिलता। और फिर वो लोग हैं जो हर वक्त ये शिकवा करते हैं कि रिस्क तो आ रहा है मगर उसमें बरकत नहीं, पैसा आता है मगर टिक नहीं पाता, जैसे हाथ में पानी हो और उंगलियों के दरमियान से बह जाए। वो हिसाब लगाते हैं, कमाते भी हैं, मगर आखिर में कुछ नहीं बचता। और ये एहसास इंसान को अंदर से तोड़ देता है। दूसरी तरफ जरा उन घरों का मंजर देखें, वो जोड़े जो सालों से एक औलाद के लिए तरस रहे हैं, हर महीने उम्मीद बांधते हैं, हर महीने टूट जाते हैं, हर दुआ में आंसू होते हैं, हर सजदे में एक ही इल्तिजा होती है, या अल्लाह हमें भी नवाज दे। अगर जब बार बार मायूसी मिलती है तो दिल थक जाता है। और फिर एक दिन डॉक्टर कहता है, अब मेडिकल साइंस के पास कोई हल नहीं। ये जुमला सिर्फ एक जुमला नहीं होता, ये उम्मीद के चिराग को बुझा देता है। जब इंसान इन तमाम हालात से गुजरता है तो वो टूट जाता है। और जब इंसान टूटता है तो वो हर दरवाज़ा खटखटाता है। वो आलमों के पास जाता है, पीरों के पास जाता है, नजूमियों के पास जाता है और अपनी खून पसीने की कमाई, हजारों लाखों रुपए इन लोगों पर लुटा देता है। क्यों? क्योंकि वो थक चुका होता है, वो हार चुका होता है और उसे किसी भी सहारे की ज़रूरत होती है। लेकिन यहाँ एक लम्हा रुक कर सोचें, अगर वाकई हल वहाँ होता तो क्या दुनिया में कोई गमगीन रहता? अगर वाकई तकदीर इस तरह से बदलती तो क्या सब अमीर ना होते? सच ये है कि हम अक्सर वहाँ तलाश कर रहे होते हैं जहाँ कुछ होता ही नहीं, और जिसके पास सब कुछ है हम उससे दूर होते जा रहे हैं। आज मैं आपको किसी आलिम के पास नहीं लेकर जा रही, ना किसी नजूमी के पास, बल्कि मैं आपको लेकर जा रही हूँ अल्लाह के कलाम की तरफ। एक ऐसी जगह जहाँ से कभी किसी को खाली नहीं लौटाया गया। आज हम एक ऐसे अजीम पैगंबर की बात करेंगे जिन्होंने 950 साल तक अपनी कौम को समझाया। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। ज़रा तसव्वुर करें, 950 साल, एक ही पैगाम, एक ही दावत, एक ही मकसद, और सामने एक ऐसी कौम जो ना सुनना चाहती है, ना मानना चाहती है। वो अपने कानों में उंगलियां डाल लेते थे, वो अपने चेहरों को कपड़ों से छुपा लेते थे ताकि कहीं सच उनके दिल में दाखिल ना हो जाए। लेकिन जब अल्लाह की नाफरमानी हद से बढ़ गई तो अल्लाह ने फौरन तूफान नहीं भेजा,
بلکہ اس نے ان پر دنیاوی اسباب تنگ کر دیے۔ بارش رک گئی، زمین نے غلہ دینا چھوڑ دیا، باغات سوکھ گئے، کاروبار تباہ ہو گئے، اور سب سے بڑھ کر ان کی عورتیں بانجھ ہو گئیں، نسل رک گئی۔ اب ذرا سوچیں، جب انسان کے پاس نہ رزق رہے، نہ اولاد، نہ سکون، تو وہ کیا کرے گا؟ وہی ہوا، وہی لوگ جو کل مذاق اڑا رہے تھے آج رو رہے تھے، اور حضرت نوح علیہ السلام کے پاس آئے، ہم برباد ہو گئے ہیں، ہمیں رستہ دکھائیں۔ یہاں غور کرنے کا مقام ہے، ایک طرف اتنی بڑی پریشانی اور دوسری طرف اللہ کا ایک نبی۔ اب انسان سوچتا ہے کہ شاید کوئی بڑا حل دیا جائے گا، کوئی مشکل وظیفہ، کوئی لمبا عمل، لیکن حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا، استغفار کرو بس۔ یہی وہ جگہ ہے جہاں انسان رک جاتا ہے، سوچتا ہے کیا واقعی اتنا کافی ہے؟ یہی وہ راز ہے جسے ہم نے آسان سمجھ کر چھوڑ دیا ہے، اور یہی وہ عمل ہے جو ہماری زندگی بدل سکتا ہے۔ یہی وہ سوال ہے جہاں سے انسان کی سمجھ کا امتحان شروع ہوتا ہے۔ وہ سوچتا ہے کہ اتنی بڑی بڑی پریشانیوں کا حل اتنا آسان کیسے ہو سکتا ہے؟ کیا واقعی صرف استغفر اللہ کہنے سے رزق کے دروازے کھل سکتے ہیں؟ کیا واقعی صرف معافی مانگنے سے بند قسمت جاگ سکتی ہے؟ یہی وہ مقام ہے جہاں ایمان اور شک کے درمیان جنگ شروع ہوتی ہے، اور جو یہاں جیت جاتا ہے وہی اصل میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے صرف یہ نہیں کہا کہ استغفار کرو، بلکہ انہوں نے اس کے بدلے میں اللہ کے وہ وعدے سنائے جو انسان کی سوچ سے بھی بڑے ہیں۔ فرمایا، اللہ تم پر آسمان سے موسلا دھار بارش برسائے گا۔ یہ بارش صرف پانی نہیں ہے، یہ رحمت ہے، یہ برکت ہے، یہ وہ غیبی مدد ہے جو انسان کے بند دروازوں کو توڑ دیتی ہے۔ پھر فرمایا، وہ تمہارے مال میں اضافہ کرے گا، یعنی جو شخص کہتا ہے کہ میرا رزق کم ہے، میرا کاروبار نہیں چل رہا، میں قرض میں ڈوبا ہوا ہوں، اس کے لیے سیدھا پیغام ہے، میرے سامنے جھکو، میں تمہیں دوں گا، لیکن صرف دینا نہیں، ایسا دینا کہ تم خود حیران رہ جاؤ گے۔ اور پھر وہ تیسرا وعدہ جو ہر اس دل کو ہلا دیتا ہے جو اولاد کے لیے ترس رہا ہے۔ فرمایا، وہ تمہیں اولاد عطا کرے گا۔ سوچے، یہ کسی ڈاکٹر کی رپورٹ نہیں، یہ کسی انسان کا انداز نہیں، یہ کائنات کے مالک کا وعدہ ہے۔ وہ رب جو مردہ زمین کو زندہ کر دیتا ہے، وہ رب جو بنجر کھیتوں میں ہریالی لے آتا ہے، کیا وہ ایک ویران گود کو آباد نہیں کر سکتا؟ اور جب ایک ماں رات کے سناٹے میں آنسوں کے ساتھ اپنے رب سے کہتی ہے، یا اللہ مجھے بھی نواز دے، اور ساتھ استغفار کرتی ہے، تو وہ رب جو دلوں کے حال جانتا ہے ایسے رستے پیدا کرتا ہے جو عقل سے باہر ہوتے ہیں۔ پھر فرمایا، وہ تمہارے لیے باغات بنا دے گا اور نہریں جاری کر دے گا۔ یہ صرف کھیتوں کی بات نہیں ہے، یہ زندگی کی بات ہے، یہ اس سکون کی بات ہے جو انسان ڈھونڈتا ہے، یہ اس خوشحالی کی بات ہے جس کے پیچھے انسان بھاگ رہا ہے۔ یہاں اب اصل سوال آتا ہے، کیا ملا اگر کوئی شخص واقعی سچے دل سے اخلاص کے ساتھ استغفار کرے تو اسے کیا ملتا ہے؟ سب سے پہلے اسے دل کا سکون ملتا ہے، وہ سکون جو نہ پیسے میں ہے نہ دنیا کی کسی چیز میں۔ پھر آہستہ آہستہ اس کے حالات بدلنے لگتے ہیں، رزق میں برکت آتی ہے، چھوٹے چھوٹے کام آسان ہونے لگتے ہیں، رستے خود بخود کھلنے لگتے ہیں، اور سب سے بڑی بات، اس کا اللہ سے تعلق مضبوط ہو جاتا ہے، اور جب یہ تعلق مضبوط ہو جائے تو پھر انسان کبھی خالی نہیں رہتا۔ لیکن یہاں ایک اور سچ بھی ہے، کیا نہیں ملا؟ کبھی کبھی انسان استغفار کرتا ہے لیکن وہ کہتا ہے، مجھے وہ نہیں ملا جو میں چاہتا تھا۔ تو یہاں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اللہ بندے کو وہ نہیں دیتا جو وہ چاہتا ہے، بلکہ وہ دیتا ہے جو اس کے لیے بہتر ہوتا ہے۔ کبھی وہ چیز نہیں ملتی کیونکہ اس میں نقصان ہوتا ہے، اور کبھی دیر ہوتی ہے کیونکہ وقت صحیح نہیں ہوتا، لیکن ایک چیز ہمیشہ ملتی ہے، اور وہ ہے اللہ کی رضا، اور جب اللہ راضی ہو جائے تو پھر سب کچھ مل جاتا ہے۔ آج ہم سب اپنی زندگیوں میں بھاگ رہے ہیں، کسی کو رزق چاہیے، کسی کو اولاد چاہیے، کسی کو سکون چاہیے، لیکن ہم بھول گئے ہیں کہ دینے والا کون ہے۔ ہم دروازوں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں،
اور دروازے کے مالک کو بھول گئے ہیں۔ تو آئیے آج ایک فیصلہ کرتے ہیں کہ ہم واپس آئیں گے اپنے رب کی طرف، اپنے گناہوں کا اعتراف کریں گے، اپنے دل کو صاف کریں گے اور کثرت سے استغفار کریں گے، اور پھر دیکھیں گے کہ کیسے زندگی بدلتی ہے، کیسے بند دروازے کھلتے ہیں، کیسے خالی جھولیاں بھرتی ہیں، اور کیسے مایوس دلوں میں امید واپس آتی ہے۔ یہ رستہ آسان ہے مگر سچا ہونا چاہیے، یہ عمل چھوٹا ہے مگر دل بڑا ہونا چاہیے، اور یاد رکھیں یہ کوئی کہانی نہیں، یہ حقیقت ہے، یہ وعدہ ہے، اور اللہ کا وعدہ کبھی جھوٹا نہیں ہوتا۔ اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیں، خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، اور دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں۔ اللہ نگہبان۔